آئیے حضرات، بڑے ہی ادب و احترام کے ساتھ میں گزارش کروں گا جناب عباس حیدر بکنالوی صاحب سے کہ وہ آئیں اور اپنی پرسوز اور پرغم آواز میں سامعین کے خلوق پر مغموم فرمائیں۔ انجمن اکبریہ کے ممبران سے گزارش ہے اور سرزمین گیا کے ماتمداران حضرات سے گزارش ہے کہ وہ فرش عزا پہ تشریف لے آئیں اور ماتمداری کے فرائض انجام دیں۔ پرچھے اکبر کے کلیجے میں جو پیوست ہوئی، پرچھی اکبر کے کلیجے میں جو پیوست ہوئی، بڑی مشکل سے تڑپ کر یہ صدا باپ کو دی۔ ایسا لگتا ہے میرے دل کو سنبھالے ہیں علی، بابا جلدا کے کلیجے سے نکالو برچھی۔ سانس آتی ہے نہ جاتی ہے سنبھالو بابا، سانس آتی ہے نہ جاتی ہے سنبھالو بابا، اپنے سینے سے مجھے آ کے لگا لو بابا، اپنے سینے سے مجھے آ کے لگا لو بابا۔ یہ صدا سنتے ہی چلائے شہِ جن و بشر، تم تو سب جانتے ہو حال ہمارا دل پر۔ بات عباس کے سیدھی نہیں ہوتی ہے کمر، کے بل گر ہی گئے سبت نبی یہ کہہ کر۔ تھام لو اٹھ کے تم ہی ہاتھ ہمارا بیٹا، تھام لو اٹھ کے تم ہی ہاتھ ہمارا بیٹا، ہم سے آپ بیٹھ کے اٹھا نہیں جاتا بیٹا، ہم سے اب بیٹھ کے اٹھا نہیں جاتا بیٹا۔ آئی آواز خدا حافظ و ناصر بابا، لو سلام آخری جاتا ہے مسافر بابا۔ آ گیا آنکھوں میں دم ہے آخر بابا، آپ سے ہوگی ملاقات کبھی پھر بابا۔ آپ کو بابا سنبھالوں تو سنبھالوں کیسے، آپ کو بابا سنبھالوں تو سنبھالوں کیسے، پرچھی خود اپنے کلیجے سے نکالوں کیسے، برچھی خود اپنے کلیجے سے نکالوں کیسے۔ دم نکلتا ہے میرا آپ نہ آئے بابا، میں بھی اب جاتا ہوں اب آپ بھی جائیں بابا۔ جیسے بھی ہو سکے جاں اپنی بچائیں بابا، دم نکل جائے بس اب دیجے دعائیں بابا۔ منہ کے بل گر گئے شبیر یہ کہہ کر اکبر، منہ کے بل گر گئے شبیر یہ کہہ کر اکبر۔ آ گئی تیری پھوپھی خیمے سے باہر اکبر، آ گئی تیری پھوپھی خیمے سے باہر اکبر۔ کیا گزرتی ہے میرے دل پہ بتاؤں کیسے، ٹکڑے ٹکڑے ہے کلیجا میں دکھاؤں کیسے۔ بولا بھی جاتا نہیں
حال سناؤں کیسے، آپ سے ملنے کو میں آؤں تو آؤں کیسے، پوچھتا کوئی نہیں حال ہمارا اکبر، پوچھتا کوئی نہیں حال ہمارا اکبر، ہم نے تم کو بھی کئی بار پکارا اکبر، ہم نے تم کو بھی کئی بار پکارا اکبر، کر کے رخ نہر کی جانب یہ پکارے شبیر، لٹنے ہی والی ہے عباس ہماری جاگیر، ہو گئی جانے کہاں ہائے نبی کی تصویر، یہ کسی باپ کو دکھلائے نہ منظر تقدیر، جسم میں جان نہ اب آنکھوں میں بینائی ہے، جسم میں جان نہ اب آنکھوں میں بینائی ہے، سخت مشکل میں اے عباس تیرا بھائی ہے، سخت مشکل میں اے عباس تیرا بھائی ہے، مڑ کے خیمے کی طرف پھر یہ صدا دی زینب، میرے عابد کو اٹھا اے میری پیاری زینب، بڑی مشکل میں ہے اب جان ہماری زینب، غم ہے اکبر کا تو ہے فکر تمہاری زینب، آئی آواز کے گھبرانا نہیں یہ بھائی، آئی آواز کے گھبرانا نہیں یہ بھائی، ہے سنبھالے ہوئے اکبر کو تیری ماں جائی، ہے سنبھالے ہوئے اکبر کو تیری ماں جائی، ٹھوکرے کھاتے ہوئے جیسے بھی آئے آئے، دیکھا اکبر کو تو چلائے کہ ہائے ہائے، کیسے یہ باپ اٹھا کر تجھے گھر لے جائے، گر کے اکبر کے برابر یہ رضا چلائے، چند لمحوں کو ٹھہرے میرے پیارے اکبر، چند لمحوں کو ٹھہرے میرے پیارے اکبر، ہم بھی چلتے ہیں بس اب ساتھ تمہارے اکبر، ہم بھی چلتے ہیں بس اب ساتھ تمہارے اکبر۔